سے کرم سے آج کا بلوگ کرتے ہیں شروع. آج ہم جا رہے ہیں جی اظہر ٹاؤن لاہور میں. ہم آئے ہوئے ہیں اس ٹائم اظہر ٹاؤن ہیں, ہم لسٹر بازار جا رہے ہیں لاہور. سنگر برگر لینے جا رہے ہیں, برگر لے کے آنے ہیں اور سنگر لے کے آنے ہیں کھانے کو. دل جا رہا تھا ویڈیو کے ساتھ ہی جڑے رہنا, بہت زیادہ مزہ آئے گا ویڈیو کے ساتھ ہی جڑے رہنا, بہت ہی زیادہ مزہ آئے گا. ابھی ہم بازار میں پہنچنے والے ہیں, اندھیرا اندھیرا ہے. ویڈیو کے ساتھ بہت زیادہ مزہ آئے گا آپ کو. بازار دکھاتے ہیں لاہور کا, مصر بازار بہت بڑا بازار ہے. تو ادھر سے لینے جانے ہیں, برگر وغیرہ لے کے آنے ہیں. کھانے کا دل جا رہا تھا تو ابھی تو بہت ٹائم ہے. اتنا زیادہ رش ہے, دن کو کتنا ہوگا سوچے بس. بہت زیادہ پھل لگا ہوا ہے ادھر بازار میں, جو سستا پھل ہے بہت زیادہ سستا ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں رش, دیکھیں بس. شہروں میں رات کے ٹائم بھی بہت زیادہ رش ہوتا ہے, ادھر رات کے ٹائم بھی دن ہی ہوتا ہے. ولیج میں تو رات کے ٹائم لوگ ٹائم سے سو جاتے ہیں, نیند پوری کرنے کرتے ہیں. تو جو ہوتا ہے شہروں میں رات کے ٹائم بھی نہیں سوتے, رش ٹائم کرے. آگے سے ملے گا تو زنگر برگر لینا ہے, وہ ادھر سے تو نہیں ملا. ابھی کوشش کرتے ہیں کہ مل جائے. بہت دل کر رہا ہے آپ سے. ابھی ہم آڈر دے دیا تو جلدی ہی پیک کر دیں گے, گھر جا کے آرام سے کھائیں گے. Office.